नंबर 65, पंडल श्री लिंगमपल्ली, रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट। तो 1 एकड़ 15 गुंठे, ये गेजेट के हिसाब से, ये गेजेट है, गेजेट के हिसाब से 1 एकड़ 15 गुंठे की मस्जिद है। तो बहुत सालों से केस चल रहा, ग़ालिबन 2000 से वक्फ ट्रिब्यूनल में चल रहा, ऑर्डर हुआ, हाई कोर्ट में चला, ऑर्डर हुआ, अभी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा। तो 2000 से वहाँ पे खाली थी मस्जिद, कोई नमाज नहीं, कुछ नहीं हो रही थी। तो जब TRS गवर्नमेंट आई, KTR साहब, सलीम साहब और हमारे महमूद अली साहब मिलके जो है मस्जिद को गैर आबाद है बल्कि आबाद कराए 2018 में। तो 2018 से 2024 तक अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद में तादाद बढ़ती गई। अल्हम्दुलिल्लाह आज ग़ालिबन मस्जिद में जुम्मे के दिन 1500 आदमी अल्हम्दुलिल्लाह नमाज पढ़ रहे हैं। तो अब इसमें क्या हो गया बोले तो 2024 से वहाँ पे कोई जिम्मेदार नहीं है, कोई वक्फ बोर्ड से कोई जिम्मेदार नहीं है। ताकत बता के जो है एक सैयद आसिफ और उनके भाई वो लोग चला रहे थे वहाँ पे 2018 से। उससे पहले तो बहुत जने काम करे उसके ऊपर। जो है अभी कोर्ट में केस जो लड़ रहे हैं, मोहम्मद यासीन साहब है, शेख सईद साहब है, मोहम्मद समीउल्लाह खान साहब है, और इसके अंदर अकबरुद्दीन ओवैसी साहब, असद साहब, जुल्फ़िकार अली साहब और गोरा बंडे के बहुत सारे लोग और MIM के तकरीबन लीडर्स आके बहुत काम करे इसके ऊपर 2000 से लेके अब तक। उसके बाद मस्जिद आबाद हो गई तो वो लोग छोड़ दिए। तो उसके बाद जो है छोड़ दिए तो सैयद आसिफ जो है यहीं पे रहने वाले थे, घर के करीब में है। तो उन्होंने जो है मस्जिद को जो है जब बाउंड्री फिक्स हुई वक्फ बोर्ड की, वो करने के बाद इन्हों ही देख रहे थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई शिकायत नहीं थी, किसी की भी नहीं थी, हमारी भी नहीं थी, किसी की भी नहीं थी। लेकिन 2024 में अचानक से इन्हों क्या करे, अंदर शेडा डालना शुरू कर दी। 2024 शेडा डाल दिए। तो हम लोग इतने दिन से कोई सवाल नहीं करे, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा चल रही थी, इन्हों भी अच्छा चला रहे थे। फिर 2018 से 2024 में अचानक शेड डालना शुरू कर दिए, वो भी TRS गवर्नमेंट चेंज होते कि जैसा कांग्रेस गवर्नमेंट आई, इन्हों काम शुरू कर दिए शेड डाल के किराए पे देना। तो हम जाके पूछे क्या है भाई आप शेड डाल दिए? बोले तो तू कौन होता पूछने वाला, गैर ज़रूरी बातें करना शुरू कर दी। तो हम बोले भाई आप मस्जिद की जगह है, आलमगीरी मस्जिद है, वक्फ बोर्ड प्रॉपर्टी है बल्कि हमारे को मालूम। बोले तो नहीं हमारे बाप दादा की है। हम बोले अरे तुम्हारे बाप दादा की है तो फिर वक्फ बोर्ड से बाउंड्री कहीं को कराए आप? बाप दादा की है तो आप फाइट करना था ना, वक्फ बोर्ड को कहीं को फिर इसमें लेके आए। वक्फ बोर्ड कहीं को बाउंड्री करके आपको बाथरूम बनाई, शेड डाली, बोर्ड डाली। हाँ मस्जिद को गड्ढे में थी, ग़ालिबन 2-3 फीट गड्ढा था, उसके अंदर पूरा वो घरों का पूरा गंदा ड्रेनेज का वाटर उसमें आके जमा होता था। फिर ये सब बाउंड्री फिक्स करके मट्टी डलाई सो वाली वक्फ बोर्ड। तो आप बोल रहे बाप दादा की है, बोल रहे कैसा होती? हम सवाल करने के बाद हम जाके वक्फ बोर्ड को फिर कंप्लेंट दिए। 1 तारीख 7वें महीने में पहला कंप्लेंट दिए CO साहब को, वक्फ बोर्ड CO साहब को 1 तारीख 7वें महीने में पहला कंप्लेंट दिए। उसके बाद CO साहब नहीं है वक्फ बोर्ड, प्रेजेंट CO साहब नहीं है वक्फ बोर्ड को, नहीं है बोले तो क्या करें, फिर चेयरमैन साहब को दिए 2 तारीख 7वें महीने में। चेयरमैन साहब को देने के बाद क्या हुआ, चेयरमैन साहब को दिए, वैसा भी 1 महीना गुजर जाने के बाद हम बोले यार ये काम फिर कंटिन्यू। अब जब हम गए थे अंदर, फोटो लिए थे, जब शेड डाले हुआ था अंदर आधे टाइल्स बिछे हुए थे। उसके बाद हम दूसरी बार जाके देखे शटर लग गया उसको। तो हम CO साहब को बोले साहब
انہیں باپ دادا کی بول رہے لوگ. پھر جو ہے شٹر ہمیں جب دیکھو پچھلی بار فوٹو لیا تھا یہ ایسا تھا, اب شٹر لگ گئی. آج پوزیشن یہ ہے بولے تو چیئرمین صاحب کیا بولے, امیڈیٹلی انسپیکشن کو بھیجے. ہم لوگ بھی گئے وہاں پہ, جاتے کہ وہ لوگ کیا کرے, حملہ کر دیے ہمارے اوپر, ہمارے دوست محمد سمیع اللہ خان صاحب پہ اور میرے پہ. پونم خان کر دیا ہمارے دوست کو, بہت پریشان کرے. FIR بھی ہوا, آج بھی کیس چل رہا, FIR بھی کرائے ان کے اوپر, لیکن اب تک کوئی ایکشن نہیں ہے وقف بورڈ سے. 1/7/2024 سے اب تک کوئی ایکشن نہیں لی وقف بورڈ, نہ ڈیسیشن لی کہ وہ لوگ اللیگل ہے. اور ہم پوچھے تو بولے کہ سیلف سٹینڈنگ کمیٹی ہے بولے. تو سیلف سٹینڈنگ کمیٹی ہے بولنے کے بعد پھر ہم کمیٹی کے لیے ہم ڈالے اپلیکیشن, نہ اپلیکیشن ہمارا فارورڈ کر رہے, نہ وہ لوگ انکروچرس ہے بول کے ان لوگوں کو ہٹا رہے. وقف بورڈ آخر کرنا کیا چاہ رہی؟ تو بہت سارے کمپلینٹ ہے, CM صاحب کو کمپلینٹ ہے, مائنارٹی ویلفیئر کو ہے. بیچ میں ابھی جو کانگریس گورنمنٹ آنے کے بعد اپنے کچھ وقت کے لیے جو ہے مائنارٹی منسٹر بھی تھے عبدالوری لکشمن صاحب, ان کو بھی کمپلینٹ دیے. اب پریزنٹلی اظہر الدین صاحب کو بھی بول کے رکھے ہوئے ہیں, اور جو ہے شبیر علی صاحب کو دیے ہوئے ہیں. کانگریس کے پورے جنوں کو دیے ہوئے ہیں. کانگریس پارٹی کے چیف منسٹر صاحب سے لے کے تقریباً جنوں کو دیے ہوئے ہیں, اور تلنگانہ اسٹیٹ گورنر صاحب کو بھی دیے سو ہے. اور جو ہے یہاں سے ہٹ کے آل انڈیا کانگریس کمیٹی پریسیڈنٹ جو ہے راہل گاندھی صاحب کو بھی دیے ہوئے ہیں, اور جو ہے پرائم منسٹر آف انڈیا کو دیے ہوئے ہیں, مائنارٹی منسٹر آف انڈیا کو بھی دیے ہوئے ہیں. وہاں سے بھی کئی میمو ایشو ہوئے CO صاحب کے اوپر, لیکن کام نہیں لگے. اور پریسیڈنٹ آف انڈیا کو بھی دیے ہوئے ہیں. اتنے سارے کمپلینٹ دیے ہوئے ہیں, ہمارے پاس پروف ہے, ہر چیز کا پروف ہے, ایکنالجمنٹ ہے, سب ہے ہمارے پاس. لیکن نہ CO صاحب راضی ہے کام کرنے کے لیے, نہ چیئرمین صاحب, نہ انکروچمنٹ ہٹا رہے, نہ انسپیکشن کر رہے, اور بھیج رہے وہ ٹاسک فورس والوں کو بھیج رہے. وہ ٹاسک فورس والے جو ہے کیا رپورٹ دیے معلوم نہیں ہے. ٹاسک فورس والے تو خود مدد کر رہے انکروچمنٹ کی. صاحب انہوں جو ہے مسجد کے اخراجات کو کر رہے کہتے صاحب بولے, تو میں پوچھا مسجد کے اخراجات, مسجد بنا کے 2018 میں مسجد آباد ہوئی, تو 19, 20, 21, 22, 23, 24 تو 6 سال جب اچھا چلا, تو پھر اب کیا مسجد کے اخراجات ایسے پورے نہیں ہو رہے کہ لوگ شیڈ ڈالنے کی وجہ. شیڈ ڈالنا تو ایک بہانہ ہے, اور بھی کئی سارے پروف ہے میرے پاس یہ لوگ کے خلاف. میرے پاس نہیں ہے, ہماری کمیٹی کے پاس ہے, اور بھی کئی سارے پروف ہے کمیٹی کے پاس کہ یہ لوگ بھی غلط, وقف بورڈ بھی غلط ہوتی. وہ پروف کرنے کے بعد وقف بورڈ کام نہیں کرنے کی وجہ سے غلط ہوتی, لیکن کہیں کیوں نہیں کر رہی وقف بورڈ, نہ جواب دے رہی نہ کام کر. اور ہمارے پاس تو کئی سارے پروفس ہیں. دیکھیے اتنا موٹا کٹا ہے ہمارے پاس, اور یہ تو ایک ہی بنچ ہے, یہ اس کے کئی بنچ ہے ابھی, اور ایک بنچ بنے گا یا اور 2 بنچ بنیں گے, ایسے اتنے کمپلینٹ دیے ہوا ہوں. تو لہذا تمام مسلمانوں سے تلنگانہ کے اور آل اوور انڈیا کے گزارش ہے کہ یہ مسجد کے تعلق سے آپ سوچیے کچھ, اور ہمارے یہ جو بھی سنیں گے اس تعلق سے اگر کچھ بات کرنا ہے تو ہمارے سوسائٹی میں ڈال رہے ہیں, ہم مسلم سوسائٹی آف تلنگانہ میں. آپ جو ہے اس تعلق سے کچھ بات کرنا ہے تو آپ رابطہ کریے مسلم سوسائٹی آف تلنگانہ کی کمیٹی سے, اور کسی سے بھی مدد کر سکتے
تو رابطہ کریے، انشاءاللہ ہم تیار ہیں آپ سے مدد لینے کے لیے. یہ غلط ہو رہا، ہماری نظر میں آیا، بہت غلط دکھا، تو ہم اس کے اوپر کام کرے ہوئے ہیں. انشاءاللہ اور بھی کریں گے. اگر کوئی ساتھ دے کہ جلد سے جلد کام ہونا اور اچھا کام کرنے کے لیے کوئی آگے آئے تو بہت اچھی بات ہے. انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ، ہم آپ کے سپورٹ میں ہیں. آپ اس سے پہلے فہیم قریشی صاحب سے ملاقات کرے تھے، تو پھر وہاں کیا ہوا؟ فہیم قریشی صاحب آ کے ملو بولے، فہیم قریشی صاحب آ کے ملو بولے. ہم جو ہے اس بیچ میں ملنے کو موقع نہیں ملا. رمضان آنے کی وجہ سے ہم تھوڑا پیچھے ہٹے. رمضان کے بعد انشاءاللہ جا کے فہیم قریشی صاحب سے ملیں گے. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.